Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidan wa musalliyan amma ba'd. Muhtaram nazirin, Islam mein salam ki ahmiyat bahut zyada hai. Salam karta hai, salam karne wala nekiyon ka haqdar hota hai. Aur mukammal salam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uske baad jo bhi salam ke alfaz hain, wa barakatuh ke baad wa maghfiratuh, phir falan falan, ye sare alfaz بدعت ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اگر ایک مسلمان سلام کرتا ہے اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہے تو کتنی نیکیوں کا حقدار ہوتا ہے. ایک حدیث سے اس کو ہم جانتے ہیں. حدیث وان عمران بن حسین ان رجلا اتى النبي صلی اللہ علیہ وسلم فقال السلام علیکم فقال عشر ثم جاء آخر فقال السلام علیکم ورحمۃ اللہ فقال النبي صلى الله عليه وسلم عشرون ثم جاء آخر فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فقال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثون رواه الترمذي في أبواب الاستئذان. ترمذی شریف کی حدیث ہے اور اب یہ حدیث جیسا کہ پتہ چلا حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, کہتے ہیں السلام علیکم, آپ پر سلامتی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اسے دس نیکیاں ملی, تو السلام علیکم کہنا دس نیکیوں کا حقدار ہونا. دوسرے صحابی آتے ہیں السلام علیکم کے بعد ورحمۃ اللہ کا اضافہ فرماتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عشرون, اسے بیس نیکیاں ملی. اور ایک صحابی آتے ہیں سلام کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسے تیس نیکیاں ملی. پتہ چلا سلام کرنے والا نیکیوں کا حقدار ہوتا ہے. مکمل سلام کر رہا ہے تو تیس نیکیوں کا حقدار ہوتا ہے, اور جس اعتبار سے السلام علیکم کہہ رہا ہے تو دس نیکیاں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو بیس نیکیاں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو تیس نیکیوں کا حقدار ہو رہا ہے. محترم ناظرین, دیکھا آپ نے سلام کرنے والا کس قدر نیکیوں سے مالا مال ہوتا ہے. لہٰذا سلام کرنا چاہیے, سلام کو عام کرنا چاہیے, اور سلام کرنا یہ بہتر اسلام کی دلیل ہے, بہتر مسلمان ہونے کی دلیل ہے. اس کی تائید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن عبداللہ ابن عمر ان رجلا سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ای الاسلام خیر قال تطعم الطعام وتقرأ السلام علی من عرفت وعلی من لم تعرف, رواہ البخاری فی کتاب الاستیذان. بخاری شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث ہے عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے. وہ فرماتے ہیں ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں ای الاسلام خیر, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہتر اسلام کون سا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تطعم الطعام, مسکینوں کو کھانا کھلانا, وتقرأ السلام علی من عرفت وعلی من لم تعرف, سلام اس کو بھی کرنا جسے آپ پہچانتے ہیں, وہ سلام اس کو بھی کرنا جس کو آپ نہیں پہچانتے ہیں. اس سلام کی فضیلت کہ سلام بہتر مسلمان ہونے کی دلیل ہے. سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے, جی محبت بڑھتی ہے. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا اولا ادلكم على شيء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بينكم, رواه مسلم في كتاب الايمان. مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تدخلون الجنت حتی تؤمنوا, جب تک ایمان نہیں لاؤ گے جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. ولا تؤمنوا حتی تحابوا, اور تم اس وقت تک مومن نہیں بن سکتے جب تک کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگو. آپس میں ایک دوسرے سے تمہارا رشتہ مضبوط کیوں جب تک نہ ہونے لگے محبت کی بنیاد پر. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اولا ادلکم علی شئین اذا فعلتموہ تحاببتم, کہ میرے صحابہ کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتلاؤں, کیا میں تمہیں وہ نسخہ نہ بتلاؤں کہ جب تم اس پر عمل کرنے لگو گے تو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افشوا السلام بینکم, آپس میں سلام کو عام کرو, آپس میں سلام کو پھیلاؤ, آپس میں سلام
سلام کا رواج بناؤ. آدمی سلام کرتا ہے، سلام کو عام کرتا ہے تو ایک دوسرے سے محبت بڑھتی ہے، اور جب محبت بڑھتی ہے تو ایمان کی دلیل ہے، اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے. لہذا سلام کو عام کرنا چاہیے، سلام میں پہل کرنا چاہیے، سلام کی فضیلت کو جاننا چاہیے. سلام کیا سلامتی، آپ کو ہم سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو امن دیتا ہوں اپنی طرف سے، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اس کا تعلق کیا ہے؟ ایمان سے ہے. اسی لیے مسلم شریف کے اندر یہ جو حدیث ہے یہ کتاب الایمان کے اندر ہے. کتاب الایمان کا مطلب ہے کہ سلام کا تعلق ایمان سے ہے، لہذا سلامتی دل سے ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آدمی بغض و حسد اندر سے پالتا رہے اور زبانی سلام کرے. نہیں، سلام کے مقصد کو سمجھیں، سلام کے مفہوم کو سمجھیں اور دل سے سلام کریں. اور سلام یہ ایمان کا حصہ ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سلام کی اہمیت کو جاننے کی توفیق عطا فرما، سلام کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما، اور سلام کے ذریعے سے آپسی الفت و محبت کو بڑھانے اور رشتہ محبت کو مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.